अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यंफ़अुना व ज़िदना इल्मा। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या रहमान या रहीम या अल्लाह मदद। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह सुब्हाना ताला की दी हुई तौफीक के साथ हम अपना लेसन नंबर 4 दोहराएंगे। तो इस लेसन में सबसे पहले हमने क्या किया था, पहले लेसन में क्या था, थोड़ी सी दोहराई क्या था। हमने 2 ज़बर दो वाले जबर वाले और 3 तीन तीन जबर जबर ज़बर वाले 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 किए थे। तो 2 ज़बर वाले 3 ज़बर वाले यानी कि क़तला, रज़क़ा, सबरा सबरा, सबरा शकरा। शकरा, तो ये सारे हमने जाला, फ़ाला सारे हाँ किए थे, है ना? हाँ तो जी 2 ज़बर वाले और 3 ज़बर वाले का मतलब क्या होता है? उस एक उसने वाहिद किया मुज़क्कर गायब ने ने किया, काम है ना? किया जो जी हमारे सामने मौजूद नहीं है उसने काम किया, उसने जी किया, हम कहते हैं उसने किया। उसने किया। जी वो उसने खाया, वो उसने शुक्र अदा किया, उसने यानी कि वो एक है और मुज़क्कर है और जो हमारे सामने मौजूद नहीं है। फिर हमने देखा कि 2 ज़बर दोनों साइडों पे हो लेकिन बीच में 3 कुछ भी 3 आ की सकता है बजाय ज़बर जी जा, ज़ेर जा पेश आ हाँ सकती है। बदल जैसे है सकते हैं सामिआ, जी सामिआ, है ना? ठीक। तो सामिआ में सीन और आइन पे ज़बर है और मीम के नीचे ज़ेर आ गई तो पेश भी आ सकती है। ज़बरें तीनों ज़बरें भी आ सकती हैं और एक बदल भी ज़ेर सकता आ है हाँ सकता है जी ना, बदल सकता है। तो ये बदलता रहता है और इसको भूलना नहीं। फिर हमने वाव अलिफ का इज़ाफ़ा करके आखिरी 3 ज़बर वाले के आखिरी हर्फ पर पेश लगा पेश के, लगाती हाँ जी क्योंकि वाव अपने पीछे पेश लेती है तो वो हमने किया। फिर हमने किया कि अल्लज़ीना, अल्लज़ीना क्या है कि जमा वो लोग वो जिन्होंने लोग जिन्होंने या जिन लोगों ने यानी कि ये जमा के लिए है वो इससे पहले फिर हमने और क्या लगाया था। अल्लाज़ीना से पहले हमने क्या इन्ना लगाया, इन्ना इन्ना इन्ना, इन्ना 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 या अन्ना, अन्ना हाँ दोनों का मतलब क्या था, बेशक, बेशक बेशक बेशक। इन्ना या अन्ना मतलब है बेशक। तो ये हमने इनकी दोहराई हो गई अब हमारी ना। तो इन्ना या अन्ना कब आता है, शुरू जब के लिए शुरू में आता है अल्लाज़ीना से पहले पहले आता है आता हाँ जी, जी शुरू में आता है। इन्नल्लज़ीना, है ना? जी तो इन्ना जो है वो शुरू में आएगा और अन्ना जो है वो वो दरमियानी में दरमियान में आएगा। आएगा। मतलब दोनों का वही होगा। एक ही ये है आपने अच्छी तरह ज़हनशीन, ये दोहराई आपकी इसलिए है कि वो लेवल 2 से जाने से पहले काफ़ी देर हो गई हमारी, तो दोहराई हो जाए इसकी ना। तो फिर हमने इतना ही पढ़ा, कोई कुछ और भी पढ़ा? हाँ जी, बस इतना ही पड़ा था। इतना पढ़ा, आपके पास इतना मौजूद है। तो अब हमने करना है कमाल के 6 हरूफ इंशाअल्लाह ताला। वो हम देखते हैं क्या है हमारा। तो ग्रामर के बगैर हम कर रहे हैं, कुरान सीख रहे हैं और 65% हमारी होती है उर्दू और 20% जो है वो हमारी बार बार रिपीट होने वाली होती है। तो फिर बाकी 15% जो है वो ख़ास अरबी है जो कि हम फिर बार-बार दोहराने से सीख जाते हैं इंशाअल्लाह ताला। तो ये होगा हमारा एक रिवीजन। फिर इसको हम देखते हैं कि इंशाअल्लाह अब कोई शिकवा नहीं रहेगा कि कुरान मुश्किल है। है कोई? हम समझ ही नहीं सकते, नहीं है। अगर हम सोचें तो अगर हम गौर से देखें, गौर से पढ़ें और कुरान में ढूँढें और हम मेहनत करें तो हमें मुश्किल नहीं है, क्योंकि ये हम सब ढूँढ सकते हैं और हम हर रोज़ पढ़ रहे होते हैं। अब हमारा आज है कमाल के 6 हरूफ। तो कमाल के 6 हरूफ में हमने देखना है यी का नाकुम हा ही हू हुम, यी का नाकुम हा ही हू हुम।
ہا ہی ہو ہم اس لیے کہ ہا کے جو واحد ہے، واحد کا ہی مذکر کا صیغہ ہے، کی مذکر کی کیا کہتے ہیں اشارہ ہے، ضمیر جس کو کہتے ہیں ضمیر ہے، تو یہ ساتھ میں جڑ کے آتی ہے اور آخر میں آتی ہے لفظ کے۔ یہ جو ضمائر ہیں، یہ جو شے کمال کے حروف ہیں، یہ اسم کے ساتھ بھی کسی کے نام کے ساتھ بھی آ سکتے ہیں اور کسی کام کے ساتھ بھی آ سکتے ہیں، جڑ کے آتے ہیں، ٹھیک ہے، آخر میں جڑ کے آتے ہیں۔ تو ان کو ہم نے دیکھنا ہے کہ کن کے ساتھ یہ لگیں گے۔ یہ میرا، میری، میرے، مجھے، کا، کے، تیرا، تیری، تیرے، تجھے، یعنی کہ یہ ان کے مطلب ہو سکتے ہیں۔ نہ، ہمارا، ہماری، ہمارے، ہمیں، ہم نے۔ کم، تمہارا، تمہاری، تمہیں، تمہارے، تمہیں۔ ہو، ہا، ہی، ہو، ہا، ہی، ہو، اس کا، اس کی، اس کے، اسے۔ اور جب یہ زیر کی شکل میں آئے گا تو کھڑی زیر عام طور پر آتی ہوتی ہے اس سے۔ پھر ہم، ان کا، ان کی، ان کے، انہیں۔ تو یہ ہمارے 6 حروف ہو گئے اور ان سب کو ہم نے اپلائی کرنا ہے اب۔ یہ ہے، ٹھیک ہے، پورے 6 ہو گئے۔ اب ان کو ساتھ میں ملانا ہے کسی لفظ کے۔ ربا نا، رب کے ساتھ ملانا ہے، ٹھیک ہے۔ اب کوئی بہن جلدی سے ملا دے ان کو۔ میں پڑھوں گا ہاں جی، جلدی سے پڑھ دے کیونکہ ہم دہرائی کر رہے ہیں نا، تو پھر اس لیے سبھی کا ٹائم نہیں ملتا کہ ہم پڑھیں، ورنہ وہ پھر اعوذ کلاس ہی باللہ پوری من ہو جائے۔ الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربی میرا رب ربو کا تیرا رب ربونا ہمارا رب ربوکم تمہارا رب یعنی تم سب کا رب ربوہو اس کا رب ربوہم ان سب کا رب۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ تو یہ کتنے آسانی کے ساتھ ہم جوڑ سکتے ہیں۔ تو ایسے ہی اب یہ کا نا معنی دیکھیں آپ، آمالی، آمالی، پھر ہم کہیں گے آمالی، میرا آمالو۔ میرا عمل تو آبدہ بہن آپ یہ بہن پڑھ لیں جلدی سے تاکہ آپ لوگوں کو تھوڑی سی اور پریکٹس ہو جائے ان کی۔ امالی میرا عمل آمالی، امالی نہیں سسٹر پھر ہم ایسے پڑھیں گے نا امالی۔ میرا امالی جب اچھا میں اپنے لیے امالی اگر میں کہوں گی سے زیادہ کے لیے پھر وہ بھی ہو ہمارے سکتا ہے، وہ ہاں بھی ہو جی سکتا ہے، نہیں امالی میرے امال ہو سکتا ہے میرے یہ بھی۔ عمل ہاں اگر جی ہم کہیں گے امالی تو میرا ایک عمل، ٹھیک ہے، اچھا جی دونوں ٹھیک ہے آ سکتے ہیں اس کے دونوں ساتھ، ٹھیک ٹھیک ہے ہے جی آگے۔ تو سبھی کے ساتھ دونوں آ سکتے ہیں کیونکہ ہاں ہمارا جی ایک عمل بھی ہو سکتا ہے جو ہم اور نے کیا ہو اور بہت ہمارے سارے بھی زیادہ اعمال بھی ہو سکتے جی ہیں، تو یہ ہاں جمع ہے اعمال۔ بالکل جی ہاں جی مالو تیرا امالو کا تیرا امال امالو ہمارا امالونا ہمارا امال ہمارے امالکم پھر ہوں گا ہمارے ہمارے اعمال۔ ہمارے امال جی امالکم تمہارے امال امالہ اس کا امال امالہم ان کے امال اس کے اعمال، اس اس کا کے ہوگا تو اس کا عمل ہوگا پھر ٹھیک ہے امالو، امالو، امالو اس کا امالوہو اس کا عمل پھر ہوگا، اس کا ایک جی ہوگا، یہ ٹھیک کیونکہ جمع ہے، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے تو اس کو آپ لوگ خود لکھ لیں ٹھیک ساتھ میں واحد کر کے بھی، ٹھیک ہے۔ ہاں تو جی جی ایسے ہی ٹھیک یہ زاکاری بھی ہے، اس کو بھی سارے ایسے ہی آئیں گے، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے ہاں اب جی ان کے ساتھ آپ جو مرضی لفظ لگا لیں، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے ہاں ان جی سے پہلے جو مرضی لفظ لگا لیں، کیا آپ نے لگانا ہے آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ جی یہ ٹھیک اور بھی ہے جہاں پہ جے بی کا جے بی کا تو میں نے جہاں پہ بتایا ہوا ہے کہ تیری اے، کے میرا تیرا تیرا نگہبان تو تیرا سوری تیرا گریبان، تیرا جی تیرا ہاں جی گریبان جیب کے جی لیے جی بھی آتا ہے بتایا تھا لیکن ہاں جی گریبان کے لیے بھی آتا ہے، ٹھیک ہے، جی جی کیونکہ بتایا وہ تھا ہاں جی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے آتا ہے نا کہ انہوں نے اپنے گریبان سے ہاتھ نکالا تو وہ چمکتا ہوا تھا نا۔ جی تو یہ پھر جیب کے لیے بھی وہی ہوگا، لیکن یہ ہے کہ گریبان کے لیے ہمیں نظر آتا ہے کہ تیرا گریبان ہوگا، بس اس سے اتنی میں نے بتانی تھی، باقی سب آپ کر سکتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے۔ صدری، صدرو کا صدری کیا ہوتا ہے؟ میرا سینہ، سینہ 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 اس کو کہتے ہیں۔ قلبی میرا دل دل۔ میں تھوڑا سا بتا دوں جس بہن نے پہلی بار سننا ہو اسے پتہ چل جائے کہ یہ کا ناکم ہا ہی ہو ہم، ان کو اسی ترتیب میں آپ یاد کر لیں گے تو بہت آسانی رہے گی۔
قلب جہاں پہ لکھے ہوئے آیاتی کا ہوتا ہے میری آیات یا نشانیاں، ٹھیک ہے، آیات یا نشانیاں باقی سب کے مطلب لکھے ہوئے ہیں۔ صدری کا مطلب سینہ ہوتا ہے، اور اہلی کا مطلب گھر والے ہوتے ہیں۔ اہل گھر والے کو کہتے ہیں، اور قلب دل کو، نفس ہمارا نفس جو ہے اس کا ہم سب جانتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جہاں پہ آپ پھر پریکٹس کریں گے ان کی جتنی بھی یہ سارے پریکٹس والے ہیں، یہ بھی پریکٹس ہے، ایسے ہی آپ لگائیں گے ان کو۔ یہ کم میں نے نہیں بتایا ابھی، ٹھیک ہے۔ کم کب آئے گا؟ جب ہمارے سامنے کوئی ہوگا تو ہم جمع کے لیے کم کے استعمال بھی، کا کی جمع کم ہوتا ہے، کا کی جمع کم، کا کی جمع کم، اور نا کی جمع نا، میں کی جمع نہ ہوتا ہے، آئی کی جمع ہے نا، آ الف کے اوپر زبر لگا دیں تو آ کی جمع نہ ہوتا ہے۔ نحنو ہم، ہے نا، نہ جنا ہے۔ تو ہم بھی ہے وہ دور کے جو ہمیں پتہ نہیں ہے، ان کا نظر نہیں آ رہے، غائب ہیں، اور کم جو ہے جو ہمارے سامنے ہے، اور تم بھی ہوتا ہے نا، تم بھی اسی معنی میں آتا ہے جو ہمارے سامنے حاضر ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سارے آپ انہی کو ذہن نشین کر کے اپنے شیخ کمال کے حروف کو ان سب کے ساتھ ملا کر ترجمہ پھر آپ کریں گے۔ کہاں جو ملیں گے؟ آخر میں ملے ہوئے ہیں، بلکہ لگائے گئے ہیں، آپ صرف ترجمہ کریں گے۔ ترجمہ آپ کو دیا گیا ہے کہ ان کا مطلب کیا ہے، انشاءاللہ۔ یہ آپ کے لیے کلاس 4 ہے، اس کی ریویژن ہو گئی۔ یہ سارے یہ تو کیا سیکھا؟ شیخ کمال کے حروف، ہاں جی، کمال کے 6 حروف کس کو ساتھ میں لانے ہیں؟ کن کے ساتھ ملانے ہیں؟ وہ جو 2 زبر 3 زبر والے پڑے ہیں، ان کے ساتھ ملا کر پڑھنے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ ملا کر پڑھنے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اب ہماری کلاس نمبر 5 انشاءاللہ ان کو دیکھتے ہیں۔ کلاس نمبر 5 میں ہمارے شعر ہے، شعر ہے، جی، کلاس نمبر 5 بھی شعر، الحمدللہ۔ تو جی ہم جہاں دیکھیں گے الحمدللہ اب ہم ان تمام چابیوں کے مالک ہیں، اور کون سا بھی تالا کھول سکتے ہیں، ایسا ہی ہے۔ لاکھ تمہارا چابی ہماری، تو چابی ہم دے رہے ہیں 1 علامت، 2 علامتیں، 3 علامتیں، ابھی ہم نے 6 علامتیں لی ہے نا، 6 سے بھی بلکہ کم اور تم بھی لیا، ایسا ہی ہے، کم اور تم بھی لے لیا، تو وہ 8 علامتیں ہماری ہو گئیں، اور اتنی آسان علامتیں کہ یاد کرنے کے لیے بہت کیا ہے، ی کا نا، ہا ہو ہی ہم، کم تم، سارے اکٹھے، ٹھیک ہے۔ جہاں پہ 2 زبر 3 زبر والے ساتھ میں ہم نے ملایا تھا واو الف، الذین بھی ساتھ میں ملایا ہے نا، ان الذین آمنو، جب آمنو آیا تو واو الف آ گیا ہے نا، ان الذین آمنو یہ آ گیا، تو لی پڑھا تھا ہم نے، لام زر، لی کیا ہوتا ہے مطلب؟ کے لیے، لی کے لیے، تو یہ سارے آگے وہی کیا ہے، شیخ کمال کے حروف، شیخ کمال کے حروف، جی ابھی تک ہم نے پڑھا۔ اب ہم آتے ہیں پری پوزیشن کی طرف۔ پری پوزیشن آتے ہیں فعل کے ساتھ بھی اور اسم کے ساتھ بھی، یعنی کسی کے نام کے ساتھ بھی آتے ہیں اور کسی کام کے ساتھ بھی آتے ہیں، دونوں کے ساتھ آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ بھی پہلے آئیں گے، ان کے کہاں آئیں گے؟ کسی اسم سے پہلے آئیں گے، 2 زبر 3 زبر والے سے پہلے آئیں گے یہ، ٹھیک ہے۔ تو ہم پھر کسی کے نام سے پہلے آئیں گے، یعنی اس کی طرف ہے، من سی، ہے نا۔ تو نمبر 1 ما، ساتھ چیز پڑی ہوئی ہے نا، ساتھ میں اگر تصویر آپ دیکھیں تو ساتھ پڑی ہوئی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ انہوں نے رکھ کے اوپر پریزنٹ کی طرح بند کی ہوئی ہے نا۔ تو بینا درمیان، بینا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ درمیان، جن کے مطلب ہے ما ساتھ، بینا درمیان، اعلی اوپر، اعلی اوپر یا پر،
पार पर भी कर सकते हैं, जी ऊपर या पार, दो मतलब जी इसके होते हैं। फी में, में इनसाइड यानी उसके हाँ जी अंदर ना। मेन से फी कल्बी, फी फी- कल्बी हाँ मेरे जी दिल में हाँ ना, क्या जी चीज है मेरे दिल में वो। सो जब अब इन्ना आ गया और लाली आ गया, ला भी आएगा, ला भी आ सकता है जबर के लिए, जबर के साथ, और ली भी आ सकता है। तो इनको लगा के आपने शे कमाल के हरूफ पहले लगाने हैं, इनके सॉरी इनके साथ शे कमाल के हरूफ जोड़ने हैं, ठीक है। इन्ना, इन्ना पहले लगाया, याद है ना, मैंने कहा था कि पहले ही जी आएगा जी इन्ना, शुरू इन्ना में आता है। तो इन्ना, अब इन्ना के साथ कमाल के शे हरूफ लगा दें, ठीक है। और ली के साथ कमाल के शे हरूफ लगा दें। फिर जो है, अब ली जो है, ली के साथ शे कमाल के हरूफ लगेंगे कि एक ही लगेगा? ली क्या होता है? मेरे लिए। मेरे लिए ली का नहीं कहेंगे आप, वो क्योंकि वो क्या होगा, कुछ भी नहीं। फिर आप क्या कहेंगे? क्योंकि जबर वाला काफ आएगा, लाम आएगा। बाकी सब के लिए ली मेरे लिए ज़ेर वाला आएगा, क्योंकि मैं अपनी बात कर रही हूँ, मुतकल्लिम हूँ ना, मैं बात कर रही हूँ, तो मेरे लिए ज़ेर आएगी। क्यों? क्योंकि या हमेशा आपने पहले जेर ज़ेर लेती है लेती है, इसलिए हम इसको ज़ेर देंगे लाम को, जी ठीक है। बाकी सब जो हैं वो खुशी खुशी जबर कबूल कर लेते, ठीक है। बाकी जी तमाम प्रीपोजिशन जो है वो खुशी खुशी जबर कबूल कर लेते हैं, तो इसलिए हम ला के ऊपर जबर लगा देंगे। ली, ली मेरे लिए, ला लाका तेरे लिए, लाना हमारे लिए, लाकुम तुम्हारे आपके लिए, लिए आपके लिए जा लहू आपके उसके लिए लिए, लाहू लाहू उसके उसके लिए, लिए और लाहुम उन सब के लिए। ये सारे पढ़ते होते हैं ना हम कुरान में, जी कितनी बार ये आते हैं, बहुत बार। ये कमाल के शे हरूफ जो हैं ये भी कुरान में बहुत बार आते हैं, तकरीबन 10,000 मर्तबा आते हैं ये जो कमाल के शे हरूफ हैं। बल्कि हमने 8 किए तो इससे भी ज्यादा होंगे, क्योंकि इनको कुम और तुम को तो हमने गिना ही नहीं ना, हमने सिर्फ शे को गिन के 10,000 से ज्यादा किए, कम से कम। लेकिन ये है कि कुम और तुम का लगा लें, कुम तुम और हुम मतलब वही होता है, हुम वो और कुम और तुम का मतलब बिल्कुल सेम है, ठीक है। इन्ना कुम बेशक तुम, और ये हमने कर लिया इंशाल्लाह इसका भी। ये इनको मिलाते जाएं एक दूसरे। अब अन है, अन का मतलब है सी, इंदा है पास, पास इंदा पास और नजदीक भी होता है, जी इंदा जी पास और के नजदीक, यानी अल्लाह के नजदीक। तुम्हारे लिए है ना, वो तो दीन इस्लाम ही है हाँ जी ना। तो ये फिर अल्लाह के नजदीक तकवे वाला कौन इंसान सबसे बड़ा है? जो तकवे में बड़ा हुआ है। तो इंदा पास भी होता है और के नजदीक भी होता है। जी तो आला ऊपर, ऊपर मा जापान साथ, साथ आला ऊपर ऊपर या या पार, पर ये हम आला जी ऊपर या ऊपर पार, पार मा साथ। साथ तो ये इनको फिर कमाल के शे हरूफ के साथ जोड़ के लिखे। हाँ जी आला किधर आएगा, मा किधर आएगा? सबसे पहले। पहले हाँ जी फिर पहले वो फिर इनके साथ आप जोड़ेंगे, और फिर मतलब अब ये देखें एक जमीर ही लगी है, ये कमाल का शे हरूफ में से ये एक लग गया और ये पूरा मतलब दे गया, ऐसे ही है ना। तो जी जहां पे देखें, लेकिन जहां पे मदलीन आई हुई है, अलैया, क्यों? क्योंकि जो लाम के ऊपर खड़ी जबर है ना, खड़ी जबर लाम के ऊपर, वो असल में अलिफ सगीरा होता है। जी अलिफ यानी कि अलिफ ही होता जी है, तो अलिफ अपने पहले क्या लेता है? जबर जबर लेता है ना, जबर जबर लेता लेता है। है हाँ जी है ना, अलैया, अलैया। ये या जो है जज्म वाली थी ना, जज्म जी वाली पहले, क्योंकि शद है ना, जी शद से पहले जो जज्म वाली जज्म वाली या है, उसने अपने पहले जबर ली हुई है, ठीक है। तो या के ऊपर भी आगे जबर है। तो ये बाकी सब वो ही हैं। इसको मैंने करना था, वो मैंने कर दिया आपको एक्सप्लेन, बाकी सब वही हैं। तो ही का हमने किया कि हा ही हु हुम, यानी कोई भी आ सकता है। हाँ जी इला तरफ मिन से, इला तरफ और मिन से, इला
طرف من سے، ان کے ساتھ کمال کے 6 حروف لگانے ہیں، اور یہ سب اب آگے ہیں آپ کے سامنے، الا طرف، من سے، اندا، ان، اعلی، سب آگے۔ اب یہ ان کے آپ کے پاس ہو گئی پوری PDF، ان کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہاں استعمال ہوئے ہیں۔ آپ کو دوسری سکرین شیئر ہو جائے گی، دوسرا لنک میں شیئر کر دوں گی۔ تو یہ کیا سیکھا ہم نے اور 5 میں کیا سیکھا؟ پری Preposition. پوزیشن، یاد رکھا کریں کیا سیکھا۔ تو کلاس نمبر 4 کا تھا کمال کے 6 حروف، کمال کے 8 حروف، 8 سوری 8 اور پھر ہم نے سیکھا اب پریپوزیشن پریپوزیشن اور preposition. یہاں پہ ٹھیک ہے، وہ کب آتے ہیں؟ وہ شروع میں آتے ہیں، یہ کمال کے 6 حروف سے پہلے آتے ہیں۔ یہ ہماری جو باتیں ہو گئی۔ تو یہ ہے کلاس نمبر 6، یہ بھی مجھے امید ہے کہ شیئر ہی ہے آپ کے ساتھ، ہاں جی شیئر ہے۔ تو جہاں پہ ریویژن ہے، ماسٹر لیسن کون سا ہے، وہی پیچھے جو ہے کیا سیکھا تھا، جلدی جلدی بتاتے جایا کریں، کیا سیکھا تھا ہم نے؟ کمال کے 6 حروف اور ہاں جی، اور preposition. پریپوزیشن اور کمال کے 6 6 حروف، تو یہ ہم نے سیکھا تھا۔ اب جو یہ تھا کمال کے 6 حروف، سوری، آپ کی کلاس کرنے سے پہلے پتہ نہیں میرا گلا خراب ہو گیا۔ آپ لوگوں سے مجھے شاید اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ تو نی بنانے، تو نی بھی میرے لیے ہوتا ہے، می ہم کرتے تھے، می چھوٹا بچہ جو مائی می کرتا رہتا ہے، اپنا نام لینے کے بجائے می کرتا رہتا ہے، میں۔ تو اب ہم نے لگانا ہے یا کے پہلے نون، تو نون لگا دیں تو نی، اس کے مطلب بھی وہی ہے، صرف زیر سے ہی یہ لکھا جاتا ہے نی جو ہے، کیونکہ متکلم کا ہے، بولنے والا وہ کہہ رہا ہے نا، بولنے والا کہہ رہا ہے تو وہ صرف زیر سے ہی لکھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ جیسے ہے قومی دینی، قومی میری قوم، دینی میرا دین، ہادانی، ہادانی ہوگا، ہادانی، وہ جے دو، ٹھیک ہے۔ جہاں پہ اگر ہادانی ہو تو ان کی ہدایت بھی ہو سکتا ہے دو کی، لیکن ہادا جہاں پہ دیکھیں ہادانی ہے لفظ، ہادانی، جہاں پہ قومی میری قوم میری قوم. ہادانی، تو جہاں پہ قومی میری قوم ہے، جی. جہاں پہ آپ ترجمہ پھر کریں گے انہی کو لگا کے، انا آ گیا، اللہ دینا، سب واو الف آ گیا، اور جہاں پہ صالحات جو تا ہے یہ مؤنث کی ہے، ٹھیک ہے۔ اور جی آپ سب پری پوزیشن کا ہے، جہاں پہ لہم ہے، لا ہم نے پڑھا ہے نا، اور ساتھ میں ضمیر لگا دی، کمال کے 6 حروف میں سے پری پوزیشن آگے، یہ سارے ادھر آگے ہیں، لا کا مطلب نہیں، اور خوفا کوئی خوف، کوئی خوف یحزنون غمگین ہوں گے، نہ وہ غمگین ہوں گے، بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے عمل صالحہ کیے اور نماز قائم کی اور زکوٰۃ ادا کی، ان کے لیے اجر ہے ان کے رب کے نزدیک، اور نہ ان پر کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ سورۃ بقرہ کی آیت ہے۔ تو آگے ہم دیکھتے ہیں، یہی ہم اب نی کو لگا کے
کمال کے شی حروف میں جی کے بجائے نی لگائیں گے اور ترجمہ کریں گے. ٹھیک ہے. خالقہ اس نے پیدا کیا، خالقہ جعلہ اس نے رزق، جعلہ سوری اس نے بنایا، رازقہ اس نے رزق دیا، سالہ اس نے سوال کیا. تو ان سب کو لگا دینا ہے. آگے یہ جہاں پہ پری پوزیشن ہے ان کو شے کمال کے حروف کے ساتھ ملا دیں. کیوں؟ کیونکہ یہ آپ کی یاد دہانی ہے پچھلے اسباق میں سے. ٹھیک ہے. یہ پچھلے ہی سب دہرائے جا رہے ہیں تاکہ آپ کو یاد آ جائے. تو جہاں پہ وہی ہے پیچھے والے، کوئی نیا نہیں ہے، جہاں پہ پیچھے والے ہیں. ٹھیک ہے. یہ سب دہرائی ہو رہی ہے آپ کی. ٹھیک ہے. دہرائی میں پھر بار بار دہرانے سے ہی آئے گا نا. یوں یوں آپ دہراتے جائیں گے آپ کو آتا جائے گا. اب تک ہم نے اس نے کیا سیکھا ہے. اب کرنے والے کا نام آگے لگا دیتے ہیں. جیسے خالقہ پہلے ہم نے پڑھا تھا خالقہ، اب ہم پیدا کرنے والے کا نام بھی بتا دیں گے. خلق اللہ، خلق اللہ، اللہ نے پیدا کیا. پہلے ہم کہتے تھے اس نے پیدا کیا. جو اس تھا وہ اللہ کی طرف ہی اشارہ تھا، ضمیر تھی ہے نا. لیکن اب اللہ کا نام آگے آ گیا. کوئی بھی نام آگے آ سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو اب اللہ کا نام آگے آ گیا اور نام کے آخری حرف پر پیش آئے گی. ٹھیک ہے. تو اس نے پیدا کیا، پھر وہ کام کرے گا. فائل پھر وہ ہوگا کام کرنے والا، ڈوئر. ٹھیک ہے. اگر پیش ہوگی نام کے اوپر تو پھر ہم کہیں گے اس نے پیدا کیا. ٹھیک ہے. تو یہ اب وہی ہیں پیچھے والے جو ہم نے کیے تھے، ان کے ساتھ ایک ایک کے ساتھ ملا کر کیا گیا ہے. 2 زبر 3 زبر والے، ساتھ میں واو الف کا اضافہ، اور دوسرا تھا ہو، جو پڑھا تھا نا یہ کا نا کم ہا ہو ہم کم، اور تم کمال کے شے حروف آندے کم تم. کمال کے حروف جو تھے یہ سارے آپ کے پریپوزیشن بھی ساتھ میں ملے ہوئے ہیں. اور خلقنی، خلقنی، رزقنی، جعلنی، ہے نا. وہ سارے ساتھ میں آپ جو بھی قرآن سے ڈھونڈے، قرآن سے آپ نے ڈھونڈنے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ ہیں سارے، اور آپ نے مجھے امید ہے کہ ڈھونڈے بھی ہوئے ہوں گے. یہ ان کی ایکسرسائز ہے. اور یہ جو اور بھی ہیں تھوڑے سے مشکل الفاظ کا ترجمہ دیا گیا ہے ساتھ میں، اس لیے کوئی مشکل پیش نہیں ہونی چاہیے. اور جن بہنوں نے پہلی بار پڑھ رہی ہیں، سننا ہی ہے، یعنی کہ پہلی بار ہی سن رہی ہیں، ان کے لیے جو پہلے ریکارڈنگ لیسنز ہیں وہ شیئر کر دیے جائیں گے انشاءاللہ گروپ میں. تو کیا سیکھا اب؟ کیا سیکھا ہم نے اس کلاس سے؟ ہم نے سیکھا کمال کے 6 کمال حروف کے 8 حروف اور 8 حروف. ہاں جی. 6 سے اب 8 ہمارے ہو گئے 8 ہو کیونکہ گئے. ہم ہاں نے جی. ہاں جی. اور بھی ڈھونڈ لیے. وہ زبان پہ 6 حروف ہی پہلے تھے نا. کمال کے 6 حروف ہی رکھیں، لیکن یہ یاد رکھیں کہ وہ ساتھ میں 2 اور ہم 2 اضافہ اور بھی کرتے ہیں. ہیں. ہاں جی. ٹھیک ہے. پری پوزیشن. ہاں جی. پری پوزیشن. ہاں جی. ہاں. تو اور پھر ہم نے اور جو کیا کیا تھا؟ جیسے خلق اللہ، اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. خلق اللہ، ہاں پیدا، ہاں اللہ نے پیدا کیا نا. پیدا کیا. ہاں جی. تو یہ ہم نے سیکھے. تو جی پھر یہ یہ سیکھے. ہے کہ جب ہم سیکھ لیتے ہیں کسی چیز کو تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ اپلائی کرتے ہیں. جی جی اپلائی کرنے ہے نا، جی کیونکہ اپلائی کریں گے تو پھر ہی ہمیں پتہ چلے گا، ورنہ نہیں پتہ چلے گا. جب تک ہم ان کو ڈھونڈتے ہی رہیں گے، اگر کرتے رہیں گے ہائے ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کیا ہے نا، تو پھر نہیں پتہ چلے گا. جب ہم اس کو اپلائی کر دیں گے بیچ میں تو پھر ہمیں ہوگا کہ ویسے بھی آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہر شے پریکٹس سے آتی ہے نا. ہاں جی بالکل. ہر شے پریکٹس سے آتی ہے. جتنی پریکٹس کرتے جائیں گے اتنی پریکٹس ہوتی جائے گی، اور چیز آسانی بھی ہوتی جاتی ہے. یوں پریکٹس کرتے ہیں آسانی ہوتی جاتی ہے. تو آسانی ہم نے یہ کیا ہمیں آسانی پیدا کرنی ہے اپنے لیے. ٹھیک ہے. جی میں ابھی سے 7واں کھول رہی ہوں، وہ میں نے پہلے کھول کے نہیں رکھا تھا تو اب ٹائم لگ رہا ہے. شیئر ابھی میں شیئر ہو رہا جی جی ہو رہا جی 7واں. جی نہیں ابھی جی ہو رہا. آ گیا لیکن وہ
नहीं ये तो उसका ऊपर वाला है ना, हाँ जी शेर अभी वो तो मैंने निकाल के रखे हुए थे ना, तो ये और इन्ना इन्न साता ला आतियतुन, ये मैं इन्न साता ला आतियतुल ला रैब फीहा वलाकिन्न अक्सरन्नासि ला युमिनून। सूरत गाफिर की आयत है। बेशक क़यामत क्या है, क़यामत की घड़ी आने वाली है, सही है नहीं शक नहीं उसमें, उसमें और फिर लेकिन अक्सर लोग लोग नहीं ईमान नहीं लाते। मान लाते। किस पर नहीं ईमान लाते? उस क़यामत की घड़ी पर। की घड़ी पर क़यामत की घड़ी पर ईमान नहीं लाते, कहते हैं देखा जाएगी, आएगी, तो हमें नहीं पता आनी भी है कि नहीं, है ना। हम्म, आज हम देखते हैं कि सुनना, नंबर 1 सुनता, पहले आप सुन ही रहे हैं ना, हाँ जी जी फिर आप साथ में हरूफ देख भी रहे हैं, जी अल्फाज, जी फिर आप दिल में उतार रहे हैं, ऐसा ही है। हाँ जी जी नस्सामा वल बसर वल अल आफिदात और अब वल एक है अफीदता, है ना, वल लाला अफीदता, तशकुर इन समा वल बस वल वापस अबसारा वल बस अफीदता। अच्छा, आपके आगे लिखा हुआ है, ठीक जी है। हाँ जी वैसे ऊपर लिखा नहीं, हुआ है मैं वो नहीं देख रही थी, अच्छा ठीक हाँ है। जी जाअल लकुम अस्समा वल अबसारा वल अफीदता लअल्लकुम तशकुरून, सूरत नहल है और आयत नंबर 78 है। उसी ने तुम्हारे कान और आंखें और दिल बनाए ताकि तुम शुक्रगुजारी करो। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सबसे पहले तो हम अल्लाह का शुक्र शुक्र अदा करते हैं, अदा यानी कि जो हमने सीखा है ना, जो जी हमें नजर आ रहा है, जो हमने सुना है, हमारा दिल वही कबूल करेगा, अपनी तरफ से नहीं लगाएंगे, जी जी ठीक है, अपनी तरफ से नहीं लगाने। जी वही करना है, वही कहना है जो कि हम सीख चुके हैं। जी जी तो जहाँ पे हम देखते हैं कि जो नज़र आ रहा है वही पढ़ेंगे, अपनी तरफ से ज़बर ज़ेर पेश को बदलते नहीं हैं। तो जब पढ़ रहे होते हैं आमतौर पर तो क्या करते हैं, ज़बर की जगह ज़ेर, हाँ जी ज़ेर की कई जगह दफा पेश लगा देना और जी लगा देते हैं, और जी मतलब कितने आज अब आपको पता चल रहा है कि किस तरह इनके मतलब बदलते हैं। जी जी एक ही गलती से किधर की किधर पहुँच जाती है, कुफ्र शिर्क तक। हाँ जी जी तो इनको मतलब बदल जाता जब है। समझ आ जाती है, इनकी रट्टा लगाने की बजाय जब इनकी समझ आ जाती है ना कि इसका मतलब क्या है, तो फिर बस से कमाल के शेहरूफ याद करते जाएं, और उनके साथ दो उनके फ्रेंड या उनके मिलने लगा लें, विजिटर्स भी, हम्म, मेहमान भी। वो क्या है, कुम और तुम, प्रेजेंट के लिए आते हैं, यानी कि जो हमारे सामने हाँ मौजूद हाँ होता है, जी जिससे हम बात कर रहे होते हैं, हाँ जी वो इंसान या वो, ठीक है, उसको मुखातब, जिसको मुखातब कर रहे होते हैं, ठीक है, हाजिर या मुखातिब, जी जिसको हम मुखातिब करके जिसके साथ बात कर रहे होते हैं। तो हम देखते हैं अल्लाज़ीना हमने पढ़ा था, तो उस वक्त भी मैंने बताया था कि अल्लाज़ी उसकी वाहिद है, तो हाँ जी उनका उसका मतलब था अल्लाज़ीना का जिन लोगों ने, जिन लोगों ने, जिन्होंने, है ना, जिन्होंने हाँ और जी जब वो लोग जिन्होंने, तो अब जी क्या है, अल्लाह जी जो इसकी वाहिद है, पहले तो ये है ना, वो जी बाद में आया। जी तो जो, यानी कि अल्लाह जी जो, जो या जिस वो जो, हो जी चुका हाँ जी जिसने, अल्लाह जी जिसने, अल्लाह जी जिससे, अल्लाह जी जिसको, जिसको है ना। जिसको तो यानी कि कोई भी ये इसकी कोई भी हो सकता है ना, जी जिसने, जिसने काम किया, जिससे हुआ, या जो भी जिसको लगा सकते हैं आप, जो भी आएगा, हम नहीं लगाएंगे, कुरान में आएगा, जी जी क्या कुरान में तो लगा होता है ना। तो हम देख सकते हैं जी, इधर आगे अल्लाजी, आज के सबक में हम अल्लाजी सीखेंगे। तो कुरान में अक्सर इस तरह आता है अल्लाजी, ठीक है, अल्लाजी पहले आता है, या वल्लजी या हुवल्लजी वल्लाहुल्लजी, यानी कि अल्लाह का नाम भी अल्हम्दुलिल्लाहिल्लजी, तो ये सारे लगा के हुवल्लजी, हुवल्लाहुल्लजी, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लजी, अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लजी। तो इन सब को आपने गौर से देखना है। अब याद ये स्लाइड आपको होगी कि हमने क्या सीखा था, कमाल के शेहरूफ में हरूफ से ये क्या है, ये का ये नाकुम, जो हमारे सामने मौजूद है, जिससे हम बात करें, हु हम नहीं, हा ही हु हम नहीं लगाएंगे, जी हा ही हु जी हम नहीं लगाएंगे, क्योंकि हम जिससे मुखातिब हैं, जिससे बात हो रही है, हम उसकी अब बात कर रहे हैं, ठीक है। अल्लाज़ीना में से नून को निकाल दें,
اور نون کو ضائع نہیں کریں، یا سے جوڑ دیں تو بن گیا نی، وہ ہم پہلے کر چکے ہیں، ٹھیک ہے، نی ہم نے کر لیا نا پہلے، جی تو وہی نی اصل میں یہ نی یہ نہیں ہے، لیکن یہ کہ سمجھانے کے لیے کہ وہ نی ادھر آ گیا ہے نا، آپ کو تھوڑا سا یاد رہے کہ وہ نی کدھر گیا، وہ نی ہم نے نکال کے کدھر ادھر لگا دیا، یا کے ساتھ لگا دیا، کہ معنی کیا ہو گئے ی کے معنی کیا میرا ہے نی، نی کے نی اور ی کے معنی وہی ہے، Same میرا ہے، میری same میرے ہے۔ میرا میری مجھے، مجھے نا؟ مجھے مطلب نہیں بدلا، جی ایک صرف وہی بدلا ہے جو یہ آپ کو نظر آ رہی ہیں آیات کس طرح بدلی ہوئی ہیں، جہاں پہ ہوا اللہ ہوا وہی تو ہے جس نے، ہے نا، کس طرح ہم کرتے ہیں نا، اس کا ہاں مطلب جی یہ سارے کافی سلائیڈز ہیں، تو کیا سیکھا اس سے، اللہ زی کو، جی اللہ زی، اللہ اللہ زینا کے نون کو نکال کے تاکہ یا ی کے ساتھ لگا دیا، اور اللہ زی کا مطلب ہو گیا جو جس جسے جسے جس نے، جس کو جس نے اور کیا ہوا، اور ہم؟ اور کیا ہم نے سیکھا، اور بھی تو سیکھا نا کچھ، نہیں اس میں یہی سیکھا، یہی سیکھا ہم نے۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ تھوڑا سا ہو جائے نا، جی کیونکہ دماغ پھر حاضر رکھنا پڑتا ہے اس میں، جی ٹھیک ہے، کوئی بھی کچھ کہہ سکتا ہے، آپ ہر ایک کی بات تو نہیں مان لیں گے نا، جی اب میں نے کہہ دیا کہ کچھ اور سیکھا، آپ کہیں کہ ہاں ہم نے سیکھا، تو لیکن پتہ نہ ہو کہ کیا سیکھا، ہاں اس کو یاد رکھنا ہے انشاءاللہ تعالی، ٹھیک ہے، اب آ گئی ہماری کلاس 8 کا، اب پتہ نہیں مجھے کہ کتنے دن لگ جائیں گے ان کو، تو اگر آپ چاہتے ہیں تو ہم لیول 2 شروع کر سکتے ہیں، مجھے کوئی نہیں ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم نے ان کے تھرو گزر کے پھر جانا ہے، تب بھی اگر آپ شروع کرنا چاہیں لیول 2 تو وہ بھی ہم کر سکتے ہیں، آپ کو شیئرنگ ہے، جی جی شیئرنگ ہو رہی ہے، تو جہاں پہ ہم نے کیا تھا پوسٹرفی سائن، ہے نا، ہم لگاتے ہوتے ہیں نا، جب ہم نے انگلش سیکھی تھی تو اس میں جی لگانا سیکھا تھا پوسٹرفی سائن، کیا ہوتا ہے اس میں، انگلش میں ہم کیا لگاتے ہیں، اسی کو ہی کہتے ہیں، انگلش کا ہی ہے پوسٹرفی سائن، تو ہم تو کا کے کی کو لگاتے ہیں اس میں نا، وہ ہمارا جی سائن ہوتا ہے، تو آخری حرف پر زیر پلس آخری حرف پر زیر ایکول کیا ہوتا ہے پوسٹرفی سائن کے، ہماری زیر جو ہوتی ہے جی عربی کی وہ مطلب دیتی ہے اس پوسٹرفی سائن کا، اور ہماری اردو جو ہوتی ہے وہ مطلب دیتی ہے اس زیر کا، کو کا کی کے اور پر، کا کو کا کی کے اور پر، یہ اس زیر کا مطلب ہے آخری حرف کے اوپر جو ہوتی ہے، جب بھی آخری حرف کے اوپر زیر ہوگی، ہم نے پڑھا تھا نام کے اوپر زبر پیش ہو تو کیا ہوگا، کام اس نے کیا ہے ڈیور ہے، اور نام زبر کے پر اوپر زبر ہوگی تو اس پر کام ہوا ہے، کام کرنے والا کوئی اور ہے، نام کے نیچے زیر ہوگی، اب یہ زیر ہے نا نام کے آخری حرف کے نیچے، تو ملکیت کا اظہار ہے، جی کیا ہے، ملکیت کا اظہار ہے، اونر ہے پراپرٹی کا، جی پراپرٹی اونر، ہم کہتے ہیں میرا گھر، میری کتاب، میری گاڑی، میرا بنگلہ، وہ ہم اردو کا میں دنیا لے میں رہی کی ہوں نا، آ گیا نا اللہ کی نعمت، ہاں جی، تو اللہ کی نعمتیں، تو پھر انگلش میں لیتے ہیں فرینڈز پین، ہے نا، فرینڈز فرینڈ پین، کا جی انکلز پین، جی انکلز ڈاٹر جی استعمال کرتے ہیں، جی ہاں تو وہ جی پوسٹرفی سائن ہے جو ہم کوما سا لگا لیتے ہیں، وہ ہمیں اس کا مطلب دے دیتا ہے، انگلش میں تو وہ صرف اتنا کوما سا لگا لیتے ہیں تو پتہ چلتا، جی لگا دیتے ہیں، سوری اوپر کوما نہیں ہے، جی تھوڑا سا کوما بھی ہے اور جی بھی لگا ہوتا ہے،
اور ہمارے اردو میں کا کے کی کو کم اور پر، یہ انگلش کی مثالیں ہیں، بہت اچھی طرح پتہ چل سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ ان دو لفظوں کو جوڑا ہے، اوپر کی مثال ہم نے پوسٹرافی سائن کے ذریعے دو لفظوں کو جوڑ کر، بالکل اسی طرح عربی میں زیر زبر اور پیش کے ذریعے دو الفاظ جڑتے ہیں، ایسے ہی ہے۔ جی تو نام دیکھتے ہیں، یہ آگے ہماری نام کار پیش، اور ہم اب اس کے اوپر ٹائم زیادہ نہیں لگائیں گے، کیوں؟ کیونکہ ہم نے بار بار سیکھی ہے۔ جی پیش ہو آخری حرف پر، نام کے اسم کے آخری حرف پر پیش ہو تو کام اس نے کیا ہے، اور اسم کے آخری حرف پر زبر ہو تو اس پر کام ہوا ہے، کسی اور نے کیا ہے، اس نے کام نہیں کیا، وہ میں جا رہی ہوں، میری اپوائنٹمنٹ ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور نام پر زیر ہو آخری حرف کے آخری ملکیت اس کی یعنی کہ اسم کے آخری حرف کے نیچے زیر ہو تو اس کی ملکیت ہے، یعنی وہ مالک ہے اس چیز کا۔ تو یہ آپ کو اور آ گیا، ختم اللہ یخادعون اللہ کتاب اللہ، سارے ہیں، ختم اللہ انزل اللہ، یہ بہت آسان ہے۔ پھر مطلب کیا آ جاتا ہے؟ نے، جی ساتھ میں نے بھی آ جاتا ہے۔ ہمارے اردو میں نے بھی تو سمانا ہی ہے نا کہیں آ کے، ہاں جی وہ پھر کیونکہ نے بھی تو آنا ہی ہے نا۔ ہم کہتے ہیں کام، اس نے کام کیا ہے نا، تو اب نے کیسے آیا؟ انزل اللہ، پیش کی اب وجہ سے جو دوer ہے اس کے ساتھ نے آتا ہے، ٹھیک ہے۔ جو کام کرنے والا ہوتا ہے نا، جب دو الفاظ جوڑتے ہیں تو زیر زبر پیش پر غور کرنا ہے۔ جیسے کام کرنے والے کے نام پر پیش ہوگا تو ساتھ میں ہمارا اردو میں نے آئے گا، ٹھیک ہے۔ اس نے کام کیا، اس نے کھایا، اس نے پیا، ٹھیک ہے۔ اب اس نے گیا نہیں کہیں گے، وہ گیا، پھر نے نہیں آئے گا، ٹھیک ہے، پھر وہ آ جائے گا۔ تھوڑی سی ہماری اردو کیا مختلف ہو جاتی ہے نا، جی تو یہ جہاں پہ مطلب ہے پورا کرنے کے لیے نا جو مطلب پورا کرنا، کیونکہ ہماری اردو کمزور زبان ہے جی عربی کے مقابلے میں، تو یہ ہمارے آ گیا۔ اور جہاں پہ بہت خیال رکھنا ہے، قتل داؤد جالوت، بہت آسانی کے ساتھ ہے، جہاں پہ پیش بدل سکتی ہے زبر کے ساتھ، ٹھیک ہے، اور جہاں پہ زیر پیش کے ساتھ، کیوں؟ مطلب کیا ہو جائے گا؟ اگر ہم کہیں قتل دالود جالوت تو تو پھر کیا ہوگا؟ جلوت نے داؤد علیہ السلام کو نعوذ باللہ قتل قتل کیا، کیا تو بہت گڑبڑ ہو جائے گی۔ تو مطلب جہاں پہ تو بدل ہے جائے گا قتل کیا داؤد علیہ داؤد السلام نے داؤد علیہ السلام نے قتل کیا جالوت کو۔ جالوت کو، کیونکہ جالوت کے تا کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے، زبر ہے جی زبر ہے، تو اس لیے ہمیں پتہ چل گیا۔ اور تا کس کی علامت ہوتی ہے؟ ویسے تو تا مذکر کے سامنے نہیں آتی، لیکن کئی ناموں کے آگے ہو مونس سکتی ہے نا، مونس اللہ تعالیٰ نے دی ہے نا۔ تو جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں آگے نام پر پیش، وہی ہے نوحن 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 جی نا۔ جی پیش کے معنی ہے نے، پیش کے معنی کیا ہے؟ نے۔ نہیں اب یہ اس کے ساتھ ہی وہی ہم نے جو سیکھا، اس نے کیا ہے نا، جی جو کام کرنے والا فاعل ہے، فاعل کے ساتھ نہیں آئے گا، مفعول کے ساتھ کو آئے گا، کا کو، مفعول کے ساتھ کیا آئے گا؟ کو، اور جو ملکیت ہے اس کا کا کے کی، ایک کا کے کی ہی ہے نا، کیونکہ اس میں جو معنی ہے وہی بدلیں گے نا، انہی کو ہم دیکھیں گے۔ تو نوحن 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 نوحن، جہاں پہ کا کے کی سے اتنا بدل جاتا ہے زبر زیر پیش کے سے، ہم جب یہ دیکھتے ہیں نا، ان کو دیکھتے ہیں ہم، ان لیسنز کو، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب ہم غلطی سے بھی زبر پڑ جائیں یا پیش پڑ جائے یا زیر پڑ جائے اور اس کے اوپر ہو نا، تو کتنی حرام درجے کی غلطی بن جاتی ہے نا۔ تو نام پر پیش کام کس نے کیا؟
اس نے کیا اس نے ہے کیا उसने ہے किया है جس जी کے नाम पर آخری حرف पेश پر होगी جہاں پہ جب اللہ کے آخری حرف پر زبر آ گئی تو یہ کام اس پر ہوا ہے. ہاں جی کسی کوئی بھی ہو سکتا ہے، جہاں پہ اسم کوئی بھی ہو سکتا ہے، نام کوئی بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو کسی شخص، جگہ، چیز، جا کام کا نام ہوتا ہے نا جی اسم، تو کوئی بھی ہو سکتا ہے. اور علامہ آدم، اس نے آدم علیہ السلام کو سکھایا. اب ہم یہ نہیں کہیں گے کہ آدم نے سکھایا، جی الٹ نہیں بولیں گے. نام پر پیش ہو، کام اس نے کیا. نے کیا نوہن، تو جہاں پہ نوہن کام کرنے والے ہیں، نے آئے گا، اور نوہن وہ آئے گا کیونکہ کسی او اور نے کام کیا اور ان پر ہوا ہے، ان کے بارے میں کیا جائے، ان پر ہوا ہے. زیر جہاں پہ آتی ہے، کام نہیں بلکہ کوئی کام نہیں انہوں نے کیا، بلکہ اس کی ملکیت ہے. یہ چیز کس کی؟ اس کی ملکیت ہے، جو بھی ہم اسم ساتھ میں لگائیں گے. ٹھیک ہے، جی تو جس کے جہاں نیچے پہ زیر ہو گئی جس کے پیچھے زیر ہوگی، جس کے نیچے زیر ہوگی، نیچے زیر ہو گئی ہاں جی پیچھے ٹھیک نہیں ہے. نیچے یہ جہاں پہ ہم سب ہی، اور وہ قتل داؤد جالوت جو ہے وہ بھولنا نہیں ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے بچے لفظ اللہ پر پیش ہے. پیش کے معنی کیا ہے؟ پیش کے اگر پیش آخری حرف پر آ جائے تو معنی کیا ہوگا؟ نے ہمارے اردو میں نے کا ترجمہ ہوگا، اللہ کے نے، اللہ نے کیا. اور پھر ان کو سبھی کو جوڑ کے وعد اللہ، اللہ نے وعدہ کیا. سمیع اللہ، اللہ نے سنا. انعم اللہ، اللہ نے انعام دیا. تو اس طرح ہی خاتمہ کا ہوتا ہے مہر لگانا، اور فاتحہ کا مطلب ہوتا ہے کھولنا. خالق کا مطلب ہوتا ہے بنانا، پیدا کرنا. पैदा اور किया صدا کا مطلب ہوتا सच ہے बोलना سچ بولنا، یا سچا، یعنی جو بھی لکھیں گے. انزلہ، اتخذ، قال، عائدہ. جی ہمارے جہاں تک ہو گئے، اگر ہم ان کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں گے، بار بار سنیں گے. اپنا کوئی پہلے آپ لکھ لیں تو پھر کام کرتے ہوئے بھی سن سکتے ہیں، دہرائی کے لیے ہے نا. تو آپ کام کرتے ہوئے ساتھ میں لگا لیں تو وہ بھی سنا جاتا ہے. جتنی بار آپ کے کانوں میں آواز پڑے گی اتنی بار دل جو ہے اس کے اوپر اترے گی نا. تو آنکھوں سے دیکھنا ضروری ہے ان کو، کم سے کم ایک بار، ہے نا. یعنی کہ ان کو جی لکھنا، ان کے ساتھ وقت بتانا، دیکھنا سلائیڈز کو. لیکن بعد میں آپ کیا کریں گے کہ سن بھی سکتے ہیں اگر آپ کو ہو کہ مجھے آتا ہے. یحییٰ، موسیٰ اور عیسیٰ. ادھر ہم نے پڑھا تھا کام کے کرنے والے کے اوپر، نام کے اوپر زبر زیر پیش ہو سکتی ہے نا. لیکن جو موسیٰ، عیسیٰ اور یحییٰ صغریٰ کبریٰ ہیں، یہ نہیں بدلیں گے، जी یہ جائز ایسے ہی رہیں گے. مبنی ہے نا زبر میں بھی ये मबनी है ये مبنی बदल ہے، सकते یہ हैं بدلتے نہیں ہیں. یہ जी میں نے پچھلے ہفتے بھی بتایا تھا کہ یہ بدلتے نہیں ہیں. जी ان کو ایسے ہی پڑھا جاتا ہے. اگر یہ زبر کے ساتھ کام کرنے والے بھی یہ ہوں، ڈوئر بھی ہوں، تو ان کو کھڑی زبر ہی لگے گی، जी یا مکسورہ ہے جہاں پہ. اور اگر یہ ان کے اوپر کام ہوا ہے، یعنی کہ کام کسی اور نے کیا ہے، فاعل کوئی اور ہے، یہ مفعول ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر بھی یہی حالت ऐसे ही ان کی، یہ ان کی जी حالت نہیں ऐसे بدلتی، ही रहेंगे हाँ जी ایسے ہی رہیں گے. یہ تینوں حالتوں میں کام کرنے کی حالت، اور پھر کیا होने ہے، की हालत भी اور سب ٹائم یہی سب رہے گا، ہر ہر وقت حالت میں یہی رہے ہر حالت میں ایسے ہی हर رہے ہر گا हाल में حالت، ऐसे ही تینوں रहेंगे حالتوں میں، تینوں تینوں حالتوں میں حالتوں میں. تینوں حالتوں میں ایسے ऐसे ہی ही رہیں گے रहेंगे हाँ जी یعنی ایک تو ہوتی ہے نا، یعنی کہ کرنے والی ڈوئر، کام کرنے والا. دوسرا ہوتا ہے جس کے اوپر کام ہوا ہے، اور کام تیسرا ہوا اس ہاں کی جی ملکیت ہے. ابھی ہم نے ملکیت پڑھا ہاں نا، جی ملکیت کا اظہار ہے. جی تو اب ہم دیکھتے ہیں انا اور انا کے بعد، انا اور انا کا کیا مطلب ہے؟ بے شک बेशक بے بے شک. شک بلا انا شبہ انا کہاں آتا ہے اور انا کہاں آتا ہے؟ اب انا آپ کا شروع میں کیسے؟ آتا ہے اور इन्ना انا शुरू में आता है مڈل और میں آتا ہے. नहीं انا अन्ना انا अन्ना शुरू درمیان में میں आता है انا درمیان میں بھی اور مڈل میں یہ دیکھیں آپ، ان اللہ، جی ان اللہ.
कान अल्लाह हाँ जी ना, तो ये आपका, क्योंकि ये तो आयतों के साथ जुड़ के नहीं आ रहा ना, जी जी तो ये आपने याद रखनी है बात इसकी। और आप जी आ गए, आखिर हरफ पर जेर को समझते हुए तर्जुमा करें। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कई लोग इसको कहते होते हैं मोहम्मदुन रसूलुल्लाह। हाँ जी क्यों? क्योंकि पता नहीं है तजवीद का। वैसे तो उसके मतलब में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन खूबसूरती जाती रहेगी कलाम की। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो ये इनको आप लोगों ने खुद देखना है, इनको अलग-अलग करना है। नाम ये आखिरी हरफ पर ज़बर होगी तो क्या उसके ऊपर काम हुआ है, किसी और ने किया है, करने वाला कोई और है। आखिरी हरफ पर पेश होगी तो काम उसने किया है, किसी और के ऊपर किया है। और अगर आखिरी हरफ के नीचे ज़ेर होगी तो ये उसकी मलकियत है, जो प्रॉपर्टी होगी वो उसकी मलकियत होगी, वो मालिक है। का के की कू है ना, कू। कू का तर्जुमा किधर आता है वो हमने सीखा है, इसको अच्छी तरह देखना है। का किधर आता है, की का की कू, है ना। हाँ जी ये सब ने भी आ गया। जेर जबर पेश का ख्याल रखते हुए इनका जी तर्जुमा हमने करना है फिर, ठीक है। जी जो ऑडियो दूसरी आ जाएगी तो उससे देखकर आप कर सकते हैं। तो जी ये हमने सीख लिया। कहाँ तक हम पहुंचे? ये भी हमने कर लिया, ये ये सब भी कर लिए हमने हाँ कर लिया, ये भी कर लिया, ये सब कर लिए ये हाँ कर जी लिए, ये सब कर लिए। अब हम कह सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हमारे 7 हो गए, 8 हो गए बल्कि। हाँ जी जी आठ हाँ जी ये 8वां है, ठीक है, पीडीएफ। तो ये हमारे हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। ये कितनी आसानी के साथ इंसान फिर कर सकता है। अगर किसी का कोई बहन कोई नई जो आई हुई है, उसका कोई सवाल हो तो वो पूछ सकते हैं। वैसे तो आपको जब रिकॉर्डिंग मिल जाएगी तो आप वहां से सुन सकते हैं बार बार, क्योंकि मैंने पिछली 3 रिकॉर्डिंग तीनों लेसन्स की डाल दी थी। क्योंकि ये रिवीजन है हमारी, तो जो बहन नहीं आई है वो जितना ले सकता है ले ले, बाकी जो है वो इंशाल्लाह जब नेक्स्ट शुरू होगा तो उसमें भी ज्वाइन कर सकते हैं। अल्लाह सुब्हान तआला हम सब के लिए आसानी पैदा करे, आमीन सुम्मा आमीन। यही है हमारा, हमारी दौड़ भी यही है, हमारा रुख भी यही है। किधर है रुख? ताकि हम कुरान सीख सके। कुरान की तरफ रुख है ना, अल्लाह की तरफ रुख है। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। तो ये वेरी क्विक नंबर 9 है। थक तो नहीं गए? नहीं बाजी नहीं आपको नजर आ रहा है? हाँ जी सिस्टर ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं क्या, अगर थक गए तो थोड़ी सी अप एंड डाउन हो जाए, ब्रेक। नहीं कोई नहीं ये हम कर चुके हैं, है ना। हाँ जी ये हो गई हमारी अल्हम्दुलिल्लाह। 1 घंटे में हमने 3-4 क्लासों को कवर किया है, ठीक है। जी इनको हम देखते हैं। जो पुराने लेसन्स हैं वो इस तस्वीर के साथ भी है जी कुछ, जी जी ठीक है। जहाँ पे हम ये देखते हैं, बाकी में क्या है, आयत लिखी हुई है। इसको आप जी उन सब के साथ मिलाकर आप खुद पढ़ेंगे। जहाँ पे फिर वही आ गया, जी पोस्ट ऑफिस साइन नंबर 9 में भी है ना। जी पीडीएफ 7 मैंने खोल दी, शायद गलत खोल दी है, शायद ऐसा ही है ना, हाँ जी जी लगता है ऐसे ही हाँ जी गलत खोल दी है। जी हम कर चुके हैं हाँ जी वही खोल दी जो मैंने पहले की थी, ठीक है इंशाल्लाह। पीडीएफ 9, एक मिनट मुझे ढूंढने दे इसको। तो आप दोहराएं जो जो आपने सीखा है, पहली क्लास से शुरू करें और एक एक क्लास का बताते जाए मुझे। कमाल में पहले 2 जबर 3 जबर वाले 3 जबर वाले एक बहन एक क्लास का बता के खामोश हो जाए, चलो ताकि बताएगी सभी का पता हो जाए, चल जाए ना। दूसरे में दो जबर जमा वाले करने के लिए
वाव अल्फ का चलो। इजाफा किया था। अच्छा, आप अपना नाम देखें अपनी स्क्रीन के ऊपर, तो वहां पे पहले जो शब्द से हैं वो शुरू करें। जी मैं तो सिस्टर नहीं देख नजर ही सकती। नहीं आते नाम। मैं अच्छा तो नहीं अच्छा देख अच्छा, सकती। आपदा बहन। अच्छा जी, पहले पढ़े सिस्टर हमने 2 जबर 3 जबर। हम्म। हाँ जी। फिर अब मजीदा बहन है। जी जी, तो बाद में दूसरी क्लास में हमने वाव अल्फ का इजाफा किया और जमा बनाया था उनको, और उस पर जबर जबर की जगह पेश लगाई थी, पेश लगाई थी। अच्छा, उनके उसे मत अपने ऊपर वाव अपने ऊपर पेश लेती है। आपने ऊपर नहीं नहीं, लेती, नीचे आपने पहले, अपने पहले पेश लेती है। हाँ जी, आपने पहले पेश लेती है। पेश लेती है। हाँ जी। जी, मेरी ना थोड़ी सी ऑडियो की प्रॉब्लम है। जो मैंने सेव की हुई है उसमें भी 1 मिनट में इसको करती हूँ पहले ऑन, जहाँ पे है नहीं। नंबर 9 क्या था हमारा, नंबर 9 की जो है वो पीडीएफ मैंने नंबर 7 की ही सेव कर दी हुई है, जिसकी वजह से जी आ रहा है तो पीडीएफ। वेट अ मिनट, इनको खुल नहीं रही अब। और आगे बढ़ते जाएं प्लीज, जल्दी जल्दी बताते जाएं बहन, जो भी हैं आगे। फिर चौथे में छेक मार के हरूफ, चौथे में शेख मार के हरूफ, जो और जमात के साथ जुड़कर आते हैं ना जी। जमायर के, और भी आप खुद ही जो बहन और बताना जो चाहती जल्दी जल्दी बताते जाए, जो भी याद है आपको, जो भी याद है जल्दी जल्दी बताते जाएं। फिर प्री पोजीशन किए। हाँ जी। प्री पोजीशन की है। प्री पोजीशन क्या होते हैं उनको बताएं जरा, को उनकी गिनती करें, जिन्हें उन्हें बताएं क्या क्या है वो। जो ता तू ना नो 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 नो, प्री पोजीशन, प्री पोजीशन आप तो देखें क्या है। ये छेक मार के हरूफ। कौन नहीं नहीं। बताएगी बहन, शेख माल के हरूफ तो बता चुके, हाँ जी। कौन माँ, बताएगी। माँ, हाँ, अन्ना, अन्ना, अच्छा। अला, अला इला, अला हाँ, बैना, बैना। हाँ जी। ए, और कोई। मिन मेन। हाँ जी जी, मेन। मिन, अन अन, इला, इला अला, आला, वो तो मैंने आला, बता दिया। आला, हाँ कर जी। लिया आप लोगों ने, जी। ठीक है। माँ भी आती है ना। माँ, हाँ माँ जी, भी। हाँ माँ तो जी। पहले मैंने बताया। हाँ जी, हाँ जी, माँ भी आती है। माँ। हाँ जी। तो ये सारे हमारे जितने भी हैं इनको आप लोगों ने अच्छी तरह याद करना है, ठीक है। ठीक बात। अच्छी तरह याद करना है। जब आप इनकी दोहराई, अब आप दोहराई ही तो हो रही है हमारी बार बार, जी अगर दोहराई ठीक ना होगी तो फिर गड़बड़ है ना। जी। तो दोहराई हमने करनी है। मैं अब इसको ना मेरे पास पीडीएफ नहीं है, इसको मैं ऐसे खोलती हूँ कि आप लोगों को स्क्रीन तो शेयर हो जाएगी, मैं स्क्रीन शेयर कर देती हूँ। स्क्रीन शेयर बाद में करनी थी। एक मिनट, अभी मैंने स्क्रीन शेयर नहीं की ना। नहीं बात। इंदा भी है बाजी। इंदा भी है, बैना भी है ना, बैना, माँ भी बहना। है। हाँ जी, बहना। माँ। बैना भी है। इंदा बैना मतलब किसी को पता है उनका। किसका इंदा सिस्टर? पास। हाँ, हाँ जी। बैना बस दरमियान। बरहाना। हाँ जी, हाँ दरमियान। जी। बैना ते इंदा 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 माँ पास साथ, माँ नजदीक। साथ। माँ माँ साथ। साथ, इंदा दरमियान, दरमियान। और आन से। अच्छा आपके सामने स्क्रीन खुल गई है, लेकिन इसको करना कैसे है। एक मिनट, मुझे अभी भी नहीं, क्योंकि छोटी रहेगी तो फिर ये, वरना ये नजर नहीं आएगी। ठीक है, इसको इस तरह दोहराते हैं क्योंकि मेरी पीडीएफ इसकी नहीं है, ठीक है। आपको नजर आ रही है। जी। जी। थोड़ी सी ना गड़बड़ हो गई कि मेरे स्क्रीन से आगे पीछे नहीं जा रहा कुछ भी ना। ठीक है,
जहाँ से हमने आगे कर देना है जो भी, ठीक है, जहाँ से ये हमारे हमने किए थे, है ना, ये सारे जितने भी हम कर चुके हैं उनके हैं, ये आपने पहले देखा है, ठीक है, पहले लेसन में। फिर है ये क्या चीज है, तू ता ना तुम। अब हमने किए थे शेख माल के हरूफ, है ना, जी का ना कुम हा ही हु हुम, ये का ना कुम हा ही हु हुम, है ना, तो ये साथ में लग के आते हैं ना। लेकिन जहाँ पे हम देखते हैं ये जहाँ पे सिर्फ 4 अब है, 4 इन्हीं के साथ इजाफा करना है हमें। जहाँ पे तुम हमने पहले कर दिया, आगे ना भी हमने पहले कर दिया, जी सिर्फ ता तू नहीं किया। चार मैंने तू हम मैंने ता तूने, जी मुझे लगता है बाकी भी आवाज ना ना हमने तुमने बची आवाज नहीं आ रही मेरे, कुछ गड़बड़ थी बची ना। आपकी आवाज नहीं आ रही। मेरा ख्याल और कोई क्लास नहीं, आप तीन नहीं है। जी नहीं मेरे सर बोल नहीं रहे बहने हैं तो अच्छा 8 हैं हम क्लास में, अच्छा बोल नहीं रहे हम जी। माशाल्लाह। मेरे ख्याल हाँ जी, नहीं एक नहीं होंगी ना बहने, उनको पता नहीं है। हाँ जी। नहीं तो मुश्किल होता है पहले पहले तो। जी आप हमारे साथ भी ऐसे ही था। जी हाँ पता जी। ही चलता था पहली क्लास में तो हाँ क्या हो जी रहा पहले है, पता चलता था। हाँ मेरे जी। भी कई बार हो जाता। सर के ऊपर से गुजरा था सब कुछ। हाँ जी को आवाज आ रही है मेरी अब अब आई अब बाजी, आई है। पहले नहीं आ रही थी, पहले क्यों नहीं आई? पता नहीं पता नहीं बाजी। पता नहीं कुछ हुआ बाजी था। हम बता रहे थे आपको आपकी आवाज नहीं आ रही, हाँ आपकी जी आवाज कुछ नहीं आ हुआ रही। था। हाँ जी अगर गाती हूँ अपने कानों में तो फिर नहीं आ रही, अब आ रही है फिर? जी जी आ रही है, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ठीक है। अब इसको मैंने बंद करके हमने देखना है कि देखे तू मैं ता तुम तू ता तू, यानी जिससे मैं मुखातिब हूँ, जो मेरे सामने है तू, और ना हम सब, और क्योंकि ना भी उसको कहेंगे जो हमारे पास मौजूद है, हम उसको ही कहते हैं ना जो हमारे पास। जी तो अगर तुम हो तो तुम सब, यानी मैं मुखातिब हूँ, और वैसे तो आप सब कहते हैं उर्दू में, यानी कि रिस्पेक्ट के तौर पर आप सब भी कह सकते हैं। और अगर याद रखने के लिए हो तो तू मैं ता तू, और ता का जो जमा है वो तुम है। ता की जमा तुम है और का की जमा, का उधर हमने पढ़ा था तो का की जमा कुम था, हाँ जी का की जमा कुम कुम। था, और ता की जमा तुम तुम, ठीक है, तुम। तुम ये हमने तू का मतलब मैं, थोड़ा सा उर्दू से, वैसे तो तू का मतलब हम उर्दू में क्या लेते हैं, दूसरे को कहते हैं दूसरे दूसरे को कहते हैं तू, है ना, तू जा, हाँ तू जी कर, तू हाँ खा। लेकिन अरबी में तू का मतलब मैं, मैं ऑपोजिट हो जाएगा, जी क्योंकि कुछ हरूफ या कुछ अल्फाज के मतलब अरबी में ऑपोजिट होते हैं, हमसे डिफरेंट होते हैं। वो जे हमारा आ गया जहाँ पे, है ना, मिनट। अब जिसको जे समझ नहीं आई, 4 उंगलियों के ऊपर 4 हैं सिर्फ, कि ना पहले प्रीपोजिशन पहले थे हमारे कमाल के 6 हरूफ, है ना, जी वो अब ये हमारे तू ता ना तुम, तू ता ना तुम, तू ता ना तुम का वो था, ये का ना कुम हा ही हु हुम, और कुम। जहाँ पे है तू ता ना ता ना तुम, तू मैं ता तू ना हम सब, तुम हम सब, तुम सब, ता की जमा तुम, और मैं की जमा
ہم ना کے نا، تو یہ دونوں ہی ساتھ میں آ گئے۔ اب ان کو ہم جب ملاتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، تو وہ آئیں گے نا ساتھ میں، جی जी بعد میں ساتھ میں آتے ہیں۔ जी जी جعلتو، دیکھیں جعلتو، جعلتا، جعلنا، جعلتم، یعنی کہ ان کو ساتھ میں جعلا کے ساتھ ہم نے پڑھا تھا جعلا، اس نے بنایا، बनाया پہلی ہی کلاس میں پڑھا تھا جعلا اس نے بنایا۔ اس نے بنایا۔ اب آخری حرف کو جزم کے ساتھ کر دینا ہے، حرکت ہٹا دینی ہے جو لام کی ہے، اور کیونکہ ہم نے اس کو ساتھ میں لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو تو تانا تم ہے، ان کو ہم نے ان میں سے ایک کو ساتھ میں لگانا ہے، جس کی وجہ سے کیا ہو جائے گا، ہماری آخری حرف پر، وہ 3 زبر والے کی آخری حرف پر کیا آ گیا، جزم، اور آگے ساتھ میں تو یہ پاسٹ بن گیا، یعنی کہ گزر چکا ہے، کام ہو چکا۔ یہ سارے آپ کو نظر آ رہے ہیں، جیسا کہ یہ جو ہے ساتھ میں ملا کے کیے ہوئے، ساتھ میں ان کو ملانا ہے آپ نے، اور ایک ایک کر کے ترجمہ کرنا ہے۔ تھوڑا سا میں بڑا کر کے آپ لوگوں کو دکھا دوں، اگر نظر آ رہا ہے تو۔ بڑا نظر آ رہا ہے، जी ہو رہا ہے نا، अब हो गया हाँ जी تھوڑا سا بڑا اور ہو گیا، الحمدللہ رب العالمین۔ تو اس کو ہم دیکھیں گے، یہ سارے جعلا، جعلت، جعلتا، جعلنا، جعلتم، خلقت، خلقتا، خلقنا، خلقتم۔ تو خلقہ کا مطلب نیچے لکھے ہوئے، اس لیے میں مطلب نہیں بتا رہی، جی ٹھیک ہے، مطلب نیچے لکھے ہوئے ہیں، بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ہم ریویژن جو کر رہے ہیں تو اسی لیے ہم آگے آگے کر رہے ہیں، لیکن جس بہن نے ان کو سننا ہو وہ دوسری آڈیو جو ہے ہم انشاءاللہ دیں گے، اس میں سن لیں، ٹھیک ہے۔ تو تانا تم ہی ہے، جی ٹھیک ہے، ابھی وہی ہے۔ جہاں پہ ظلم تو کیا مطلب ہوگا، میں نے ظلم मैंने کیا، जुल्म किया اور اگر ہم کچھ اور کریں، اس کا آگے والا کریں تو نہیں، ظلم تو اس کو سارے لگا دیں تو کیا بن جائے گا، پہلے ظلم تو، پھر जुल्म ता ظلم، ता ظلم، जुल्म ना ظلم تم، ظلم जुल्म تھا۔ तुम یہ سارے لگا کے آپ نے ایک ایک کر کے ان کو پڑھنا ہے۔ جب آپ پڑھیں گے ان کو ایک ایک کر کے، جتنا آپ دہرائیں گے اتنی آپ کو آئے گا۔ تو قرآن میں تو یہ سارے موجود ہیں، ہاں جی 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 قرآن میں جب بھی آئیں گے، آپ قرآن کی تلاوت جب بھی کریں گے، آپ کو پتہ چل سکتا ہے۔ جی ہاں جی یہاں ہیں۔ پہ کنتا، کنتا، तू था ہوتا یہ سارے آ तू گئے، था تو تو تھا، تھا وہ تھا، जी لبستا، لبستا تو ٹھہرا، लब्बिस تو ٹھہرا، ہاں جی तू یہ تو ठहरा کے ساتھ ہے، जी یعنی تا کے ساتھ ہے، ہاں جی जी ٹھیک ہے۔ تو اگر ربیس تو ہوتا تو، میں मैं میں میں ٹھہرا، मैं ठहरा لبیس تو ہوتا تو میں ٹھہرا، میں اگر ٹھہرا، کن تو ہوتا تو، تو پھر بھی میں तो ٹھہرا، नहीं नहीं मैं था میں ہوتا تو تھا، کیا، میں میں تھا، ٹھہرا، ہاں میں تو تھا، ہوتا تو سوری، میں ٹھہرا، ہاں جی ٹھیک میں ہے۔ تھا، اب یہ آپ کا ایک آ گیا ہے لال رنگ کے جو ہیں، یہ 2 زبر 3 زبر والے ہیں، جو پہلا جی ہی ہمارا لیسن تھا اس کے ہیں، جی ہاں 2 جی زبر والے اور 3 زبر والے، ٹھیک ہے۔ اب ان کو ہم نے کیا کرنا ہے کہ ان کے آخری حرف پر جزم لگا دینی ہے، سارے کے آخری حرف پر جزم لگا کے، یہ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ کن جو تھا، یہ کن تو 2 ہی ہیں، لیکن اصل میں یہ 3 ہی تھے، اوکے۔ کونا، کاف واو نون تھا، ٹھیک ہے، واو چلی گئی کسی وجہ سے، وہ بعد کی بات ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی اسی کو یاد رکھیں، یہ سارے دیے گئے ہیں، پیچھے ان کے مطلب دیے جا چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ فاتحہ کا مطلب ہوتا ہے کھولنا، میں ابھی بتا بھی دیتی ہوں، اندرا اس نے ڈرایا، داخلہ وہ داخل ہوا، اور اس کو لگا کے، رازا کا اس نے رزق دیا، کافرا اس نے کفر کیا، کل اس نے کہا، سامیا اس نے سنا، قاتالا कतरा اس نے उसने قتل कत्ल کیا، किया فاتح اس نے کھولا، उसने کن खोला وہ हो کن गया وہ ہے نا، हो وہ गया ہو گیا، जाला
उसने उसने बनाया अजी कौन का वो ये नहीं होगा वो था नहीं कौन बाकी भी फिर चली गई अच्छा कौन हो गया नहीं कौन हो काना का होता था सॉरी हाँ ठीक है काना का है था हाँ काना का था कौन मुझे हाँ लगता है हो हुआ या हो गया हो गया कौन कौन किया कौन चलो चला गया सब कुछ सब कुछ है। वो कहते क्लास बाकी भी आवाज ही चली गई ना पता रिकॉर्डिंग हो रही है अच्छा भी ना बोल जी रिकॉर्डिंग हो रही है अच्छा अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वबरकातुहू कैसे राफिया ठीक हो हाँ जी मैं ठीक हूँ। लगता है आंटी का कंप्यूटर खराब हो गया। इसलिए तेरे चांस नहीं हो गया ना यहाँ पे आप आए हैं जब पहले से थे मैं अब आई हूँ। अच्छा अच्छा मैं इतना हो गया था मेरा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि माजरत खा हूँ जहाँ पे डिस्कनेक्ट हो गया कोई था बात नहीं तो लेकिन ये है कि वो ये आखिरी था ठीक है जी ये आखिरी स्लाइड थी तो अब मेरा ख्याल इतनी क्लासें बहुत हैं ठीक है बाजी ठीक है क्योंकि दोहराने वालों को ज्यादा फिर मुश्किल होगी हाँ जी जो नए हैं उनके लिए मुश्किल हो गई हाँ हाँ जी नहीं तो ये हमारा था आज का लेसन इसको हम स्टॉप करते हैं और फिर दोहराई का वेरी क्विक दोहराई करें क्या जी। होगी दोहराई हमारी जल्दी जल्दी हम करते हैं शुरू से पहली शुरू क्लास से पहली पहली क्लास क्लास क्या है दो दो जबर जबर और तीन जबर वाले दो जबर और तीन जबर वाले ठीक है उनका मतलब उसने उसने किया किया उसने किया और फिर हमारी क्लास दूसरी जमा हो गई हाँ जी जमा हो गई हाँ जी जमा वाव अलफ लगाकर वाव अल्फ लगा कर फिर वाव अपने वाव अलिफ का लगाकर तो आखिरी हरफ पर क्या लगाना है पेश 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 जी मैं कर रही हूँ देखिए वाव आपने से पहले पेश ही देता है ना पेश लेता है और फिर हमने कमाल के छह हरूफ छह पढ़े रूफ किए हाँ जी ठीक है कमाल के छह हरूफ पढ़े ई का नाकुम हा ही हूँ हुम जी है ना फिर हमने किया अल्लाजी हाँ जी अल्लाह जी अल्लाजी जो अल्लाजीना की वाहिद है वाहिद अल्लाजी है जी नून निकाल दिया अल्लाजीना का तो अल्लाजी बन गया अल्लाजीना का क्या मतलब था जिन्होंने किया जो लोग जो जो लोग जिन लोगों ने या जिन लोगों जिन्होंने या वो लोग जिन्होंने तो अल्लाजी जो जो तो जिसने जिसने जी तो जे उनके उसके मतलब हो गए जो जिसने जी और जिसके जिसके जिसका जिसके जिसका तो जिसके हाँ जी फिर जो तू था ना कमाल के छह हरूफ उनकी ये जो पहली थी मुतकल्लिम की जो बोल रहा होता है उसका ये जी उसके साथ नून को मिला दिया था वो अल्लाजीना का नून जो निकाला है ना जी वो अल्लाजीना मतलब वही रहा हाँ जी अल्लाजी हो गया मतलब वही रहा हाँ जी मतलब वही है जी फिर हमने किया अब हमने फिर प्रीपोजिशन की रिप्रेजेंट हाँ जी है ना छह कमाल के हरूफ ही किए वो कर लिया हाँ जी छह कमाल के हरूफ तो किए हमने फिर प्रीपोजिशन किए फिर हमने उनको यानी छह कमाल के हरूफ क्या है वो आखिर में आते हैं जी ये जो जितने हैं इन सब के साथ मिलकर आते हैं जैसे ये मिल रहे हैं वैसे वो भी मिलते हैं वो जो हु और हमने पढ़ा था ना ये का ना कुम हा ही हुम हा ही हु हुम जो है ये हमारे पहले सबक के साथ जाते हैं ठीक है किसके साथ जाते हैं पहले का ताल्लुक है पहले सबक के साथ है दो जबर और तीन जबर वाले के जो आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे हैं इनके कुछ साथ नहीं नजर आ रहा स्क्रीन तो कुछ भी नहीं है बाजी कुछ भी नहीं आता अच्छी बात है कोई बात नहीं मैं बार बार चेंज करना पड़ता है फिर हम ऐसी अच्छा पसंद हो जाए दोहराई हो जाए एक मिनट फिर बार बार मुझे वाक्य हाँ जी पता हाँ है जी तो वही जो हाँ जी बस पहले कर था चुके हैं हाँ जी अब वैसे ही कर ले बस हाँ जी यही है बस हाँ जी ठीक है जी तो इसका क्या है कि फिर हमने क्या किया था इन द पास यानी के दरमियान
جی کیا ہے بینا؟ بینا کا مطلب درمیان، درمیان ہاں یا جی پاس یا من سے نزدیک، من سے، ان سے، سے من اور ان دونوں سے ہی ہے سے مطلب، ہاں الا جی پر اعلی پر، اوپر الا الا طرف، طرف طرف ہاں جی تو ماں لا، ساتھ ماں ما ساتھ ساتھ لا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نہیں لا اور لیے لی لیے کے لیے، کے لیے لعل، کے لیے لعل لکم، لعلکم، ہاں السلام علیکم، لعلکم کا کیا بتا رہی ہیں آپ؟ کے لیے لعل تاکہ، ہاں تو اوکے لعل کا نہیں ہے ابھی ہم نے کیا، جی وہ نہیں کیا لعل لا نہیں کا آیا تھا ابھی، وہ آپ بعد میں آئے گا، لیکن لا کا ہی کیا ہے لا لا کا کا لا جی کا کیا ہے، لا اور لی، تو لیکن وہ اس کی پریکٹس میں آیا تھا نا، صحیح۔ پریکٹس میں آ گیا تھا، لیکن ویسے اس کا اپنا جو ہے ابھی رول آئے گا آگے انشاءاللہ، لعل کا استعمال آئے گا۔ تو جہاں پہ پھر ہم نے ان کو ساتھ جوڑا، اور یہ سامنے جو ہیں یہ مخاطب کے ہیں یا حاضر کے ہیں، جو ہمارے سامنے موجود پرسن ہے اس کے ساتھ ہم بات کر رہے ہوتے ہیں، ہاں تو جی یہ حروف جو ہیں یہ ساتھ میں آتے ہیں اسم کے ساتھ، ٹھیک ہے، صحیح۔ وہ اسم کے ساتھ جڑ کے آتے ہیں، اور فعل کے ساتھ جڑ کے آخر میں یہ آتے ہوتے ہیں، وہ بھی کمال کے 6 حروف بھی آخر میں آئے تھے، اور یہ بھی آخر میں آئیں گے، 3 زبر یا 2 زبر والے کے آخر میں یہ آتے ہیں، اور ان کو پھر جزم دے دی جاتی ہے جو آخری حرف ہوتا ہے اس کو، جیسے ہم نے پیش دی تھی نا واو الف لگانے کے لیے، جی جی ایسے ہم اس کو آخری حرف کو جزم دے کے ان کو لگا دیتے ہیں۔ پھر ہم نے تو تنا تم جی پال لیا ہے نا، تو یہ پھر تو تنا تم ہا ہی ہو ہم اس کے ساتھ آ سکتا ہے نا، ہا ہی ہو ہم بھی آ سکتا ہے، کیونکہ یہ تو حاضر کے ہیں نا، تو اگر ہم نے کسی سے بات کرنی ہو تو ہو، ہا ہی ہو ہم جو ہمارے تھے نا کمال کے 6 حروف، ان میں سے پھر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، جی یعنی کہ اگر کسی کے دماغ میں ہو تو یہ تو حاضر ہیں، تو یہ اگر جو حاضر نہیں ہے، جو ہمارے سامنے مخاطب نہیں، ہم جن سے ان سے بات کرنی ہو تو کیا ہوں گے، تو وہ تو اگر ہم نے دیکھنا ہے کہ میں بات کر رہی ہوں تو میں اپنے لیے کیا استعمال کروں گی، کون سا حرف، کون سی علامت، کون سی علامت میں اپنے لیے استعمال کروں لی گی؟ پہلے ہی کمال کے 6 حروف کا پہلا کیا ہے علامت؟ جی جی، اور اگر میں نون کو ساتھ میں ملا دیا تو میں کیا اپنے لیے استعمال کروں گی؟ لی کے پہلے نون لگا دیا، تو وہ اللہ زینہ کا نون جو گرا دیا تھا ہم نے، جی اللہ زی بنا دیا اور نون لگا دیا اس کے ساتھ، یہ ایک سمجھنے کے لیے، ورنہ ایسا ہوا نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ تو اللہ تعالیٰ کو ہی پتہ ہے، اللہ کی کلام ہے، جی سمجھنے کے لیے کہ سمجھ آ جائے، ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے، جہاں پہ ہم رکھتے ہیں اتنا ہی بہت ہے، ہمارے یہ سارے ہو گئے مکمل، جتنا بھی ہم نے پڑھا ہے اس میں سے ہو گئے، 9 تک کیا ہے نا، 9 تک کیا ہے نا، 9 تک ہو گئے الحمدللہ رب العالمین۔ یہ ہمارا ایک دہرائی والا چل رہا ہے، لیکن اللہ کرے کہ ہم اس کو کر سکیں آمین۔ پورا، ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ، سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وبرکاتہ۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔